नाजरीन, अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के अहद खिलाफत में एक नौजवान घबराया हुआ हज़रत अली के पास आया और ये कहता है कि ए अमीरुल मोमिनीन, मुझ में और मेरी माँ में फैसला फरमा दीजिए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने नौजवान से पूछा कि ए नौजवान, क्या बात है, क्यों इतना घबराए हुए हो? फौरन ही नौजवान बोला कि ए अमीरुल मोमिनीन, मेरी माँ ने 9 माह तक मुझे पेट में रखा, फिर पैदाइश के बाद 2 साल तक मुझे दूध भी पिलाया और अब जब मैं जवान हो गया हूँ तो इसने मुझे घर से निकाल दिया और मेरी फर्जंदी का इनकार कर बैठी और कहती है कि वो मुझे पहचानती भी नहीं। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उस घबराए हुए नौजवान से पूछा कि तेरी वालदा कहाँ है? नौजवान कहने लगा, फलां कबीला के फलां मकान में रहती है। अब अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हुक्म दिया कि इस नौजवान की माँ को मेरे पास लाया जाए। आपके हुक्म की तामील की गई और फौरन ही इस औरत को इसके 4 भाइयों और 40 मसनूई गवाहों समेत लाया गया, जो इस बात की कसम खाते थे कि ये औरत इस नौजवान को जानती भी नहीं है, बल्कि ये नौजवान झूठा और जालमाना दावा कर रहा है और इस नौजवान का मतलब इससे ये है कि वो इस औरत को इस कबीले में जलील करे, हालांकि इस औरत का अभी निकाह ही नहीं हुआ। तो फिर ये बच्चा कहाँ जनती, बल्कि ये तो अभी तक पाक दामन है। अब अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने नौजवान से पूछा कि ए नौजवान, तू क्या कहता है? नौजवान रोकर कहने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन, खुदा की कसम ये मेरी माँ है, इसने मुझे जना और दूध पिलाया और फिर घर से निकाल दिया। अब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने औरत से कहा कि ए औरत, ये लड़का क्या कहता है? औरत बोली कि ए मोमिनों के सरदार, मुझे खुदा की कसम ना मैं इसे पहचानती हूँ और ना ये जानती हूँ कि ये किन लोगों में से है। ये मुझे खामखा जलील करना चाहता है। मैं एक कुरैशी लड़की हूँ और अभी तक कंवारी हूँ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने पूछा कि ए औरत, क्या इस मामले में तेरे पास कोई गवाह है? औरत ने कहा, जी हाँ, ये हैं। इसके बाद फौरन 40 गवाह कसम खाने वाले आगे बढ़े, जिन्होंने कस्में खाकर औरत के हक में गवाही दी और नौजवान को झूठा बतलाया। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, अच्छा तो आज मैं तुम्हारे दरमियान ऐसा फैसला नाफिज करूंगा जिसको मालिक अर्श पसंद फरमाएगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने औरत से मुखातिब होते हुए पूछा, ए औरत, तेरा कोई वली है? औरत बोली, क्यों नहीं, ये मेरे भाई हैं। अब अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस औरत के भाइयों से मुखातिब होकर कहा कि क्या मेरा हुक्म तुम्हारे लिए और तुम्हारी बहन के लिए काबिल कबूल होगा? चारों भाई एक ज़बान होकर बोले, हाँ हाँ, क्यों नहीं, अमीरुल मोमिनीन जो फरमाए हमें मंजूर है। अब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा कि मैं खुदा को और हाज़रीन को गवाह करता हूँ कि मैंने बिला शक इस औरत को इस नौजवान के साथ ब्याह दिया है 400 नकद दिरहमों के मेहर पर अपने माल से। ए गुलाम, मेरे माल से 400 दिरहम लाओ। हुक्म की फौरन तामील की गई और इन दिरहमों को नौजवान के हाथ में रख दिया गया। अब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा कि ए नौजवान, इन दिरहमों को अपनी औरत की गोद में डाल दे और जा अब मेरे पास इस हालत में आना कि तुझ में नहाने का असर हो, यानी बाद मुबाशरत और गुस्ल के मेरे पास हाजिर होना। नौजवान ये इरशाद सुनकर उठा और दिरहम औरत की गोद में डाल दिए। अब औरत चिल्लाकर बोली, ए अमीरुल मोमिनीन, जहन्नुम जहन्नुम, क्या आप ये चाहते हैं कि आप मुझे मेरे फर्जंद से ब्याह दें? बाखुदा ये मेरा फर्जंद है। मेरे भाइयों ने एक कमीने आदमी से मेरा अक्द कर दिया था, जिसमें से मेरा ये फर्जंद जना। फिर ये बालिग हुआ तो मेरे भाइयों ने मुझे हुक्म दिया कि मैं इसकी फर्जंदी से इनकार कर दूं और इसे घर से निकाल दूं। बाखुदा ये मेरा लख्ते जिगर है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने यहीं पर यह मामला ख़त्म किया और कहा, अच्छा जाओ अपने फर्जंद को घर ले जाओ। हाजरीन, ये हकीकत है कि दो लोगों के दरमियान तनाज़ात और मुकदमात का दुरुस्त फैसला करना और असल वाक़या की तह तक पहुँचना कोई मामूली काम नहीं। इस गैर मामूली काम के लिए गैर मामूली सलाहियतों की ज़रूरत होती है। इस वक्त में सहाबा कराम की पूरी जमात में कोई भी हज़रत अली का हमसर नहीं था, क्योंकि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन दौलत से वाबस्तगी के बाद फजलो कमाल और तहसील इल्म की फितरी सलाहियत का ज़ौक़ अता हुआ था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बड़े बड़े उलझे फैसले बहुत ही आसानी से हल फरमाए। बल्कि एक दफ़ा एक औरत रोती हुई हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास आई और कहने लगी, मेरे खामन ने मेरी इजाजत के बगैर मेरी बांदी से ताल्लुक कायम कर लिया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इसके खामन से कहा कि तुम क्या कहते हो? इसने कहा कि मैंने इस औरत की इजाजत से ही इसके साथ ताल्लुक कायम किया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस औरत की तरफ देखा और इसको मुतनब्बा करते हुए फरमाया, अगर तू सच्ची है तो मैं इसको संसार करूंगा
اور اگر تو جھوٹی ہے تو میں تجھے تہمت کی سزا میں 80 کوڑے لگاؤں گا۔ اتنے میں نماز کا وقت ہو گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس عورت کو چھوڑ کر نماز پڑھنے لگے۔ عورت نے سوچا تو اسے اپنے خاوند کا سنسار کیا جانا یا اس کو کوڑے لگنا تکلیف دہ محسوس ہوا، چنانچہ وہ بھاگ گئی۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نماز سے فارغ ہونے کے بعد آئے تو اس عورت کو نہ پایا اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کے بارے میں پوچھا بھی نہیں۔ حاضرین، اس طرح مدینہ منورہ میں ایک لڑکا گرفتار ہوا۔ اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو پکار کر کہا، اے علی ابن طالب، مجھے بچاؤ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کہ کیا ہوا، تو وہ کہنے لگا، میں بے گناہ ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے واقعہ معلوم کیا کہ اس لڑکے نے اپنے مالک کو قتل کیا تھا اور قصاص میں قتل کیا جا رہا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پوچھنے پر لڑکے نے اقرار جرم کیا اور کہا، کیونکہ میرے مالک نے میرے ساتھ برائی کا ارادہ کیا تھا تو میں نے خود کو بچانے کے لیے اسے قتل کیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم ہے، جو آدمی عزت بچانے کے لیے کسی کو قتل کر دے تو اس کے بدلہ میں اس کو قتل نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن لڑکے کے پاس اپنی سچائی ثابت کرنے کے لیے کوئی گواہ نہ تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے اور مقدمہ کی تفتیش اپنے ذمہ لے لی۔ تفتیش کرنے کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے قبرستان میں مالک کی قبر کشائی کی تو قبر میں لاش نہ تھی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے واپس آ کر کہا کہ لڑکا سچا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے دلیل پوچھی تو فرمایا، میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، جو آدمی لڑکوں سے برائی کرنے کا ارادہ کرتا ہے، جب اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کو قبر میں ڈالا جاتا ہے تو اس کی لاش کو اٹھا کر قوم لوط کے قبرستان میں بھیج دیا جاتا ہے۔ تو اس لیے جب میں نے اس کی قبر کھودی تو اندر لاش نہیں تھی۔ اس شک کا فائدہ دیتے ہوئے اس لڑکے کو بری کیا جاتا ہے۔ اس موقع پر بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اگر آج علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا۔ حاضرین، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کو بہت مواقع پر قاضی کی خدمت پر مامور فرمایا، بلکہ ایک دن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مدینے کی گلیوں میں چلے جا رہے تھے کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ کچھ لوگ غیظ و غضب کی حالت میں ایک عورت کو گھسیٹتے ہوئے جا رہے ہیں۔ وہ عورت خوف کے مارے کانپ رہی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے پکار کر کہا کہ تم اس عورت کو کیوں گھسیٹ رہے ہو؟ لوگوں نے بتایا کہ اس عورت نے بدکاری کی ہے، اس لیے امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس عورت کو سنسار کرنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس عورت کو ان کے ہاتھوں سے چھینا اور ان لوگوں کو خوب سرزنش فرمائی۔ چنانچہ وہ لوگ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس گئے اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں بتایا۔ انہوں نے کہا کہ اس کے ساتھ ایسا سلوک کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ضرور کسی بات کے معلوم ہونے پر ایسا کیا ہوگا، جاؤ ان کو میرے پاس بھیجو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ غصے کی حالت میں آئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے پوچھا کہ آپ نے ان لوگوں کو کیوں واپس کر دیا اور اس عورت پر حد کیوں نہیں قائم کرنے دی؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اے امیر المؤمنین، کہ آپ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد نہیں سنا کہ آپ نے فرمایا، 3 طرح کے لوگوں سے قلم اٹھا لیا گیا، یعنی وہ بے قصور ہیں، ایک سونے والا آدمی یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے، دوسرا نابالغ کہ جب تک وہ بالغ نہ ہو جائے، اور تیسرا گناہ میں مبتلا آدمی جب تک باہوش نہ ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ہاں میں نے یہ ارشاد سرور عالم سے سنا ہے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے تبسم فرمایا اور کہا کہ اے امیر المؤمنین، اس عورت کو کبھی دیوانے پن کا دورہ پڑتا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی اس کے پاس اس حالت میں آیا ہو کہ اسے دیوانے پن کا دورہ پڑا ہو۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عورت کو رہا کر دیا۔ حاضرین، یہ یاد رہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے خلفائے راشدین کے دور میں بھی مسلسل قاضی اور جج کے فرائض سر انجام دیے۔ آپ سب سے اچھے قاضی اور بطور قاضی آپ کے فیصلے اور فراست بصیرت حیران کن تھی۔ جب حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم پر ملعون ابن ملجم نے حملہ کیا اور آپ کو زخمی کر دیا، اس وقت جب آپ موت و حیات کی کشمکش میں مبتلا تھے، ابن ملجم کو گرفتار کیا جا چکا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس حالت میں بھی اپنے صاحبزادے حضرت حسن کو تلقین کی کہ ابھی اسے کچھ نہ کہا جائے اور کوئی اذیت نہ دی جائے، اس لیے کہ میں ابھی زندہ ہوں۔ اگر زندہ رہا تو یہ فیصلہ میں خود کروں گا کہ اسے معاف کرنا ہے یا سزا دینی ہے، لیکن اگر ان زخموں سے شہید ہو گیا
تو پھر تمہیں اس سے قصاص لینے کا حق حاصل ہوگا۔ اس طرح اس حالت میں بھی جناب علی کرم اللہ وجہ کریم نے قانون اور عدل کی ایسی مثال پیش کی جس کی نظیر نہیں ملتی۔ حاضرین، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ 4 برس 8 ماہ 9 دن تک مسند خلافت کو سرفراز فرماتے رہے۔ 17 رمضان 40 ہجری کو عبد الرحمن بن ملجم مرادی خارجی مردود نے نماز فجر کو جاتے ہوئے آپ کی مقدس پیشانی اور نورانی چہرے پر ایسی تلوار ماری جس سے آپ شدید طور پر زخمی ہو گئے اور 2 دن زندہ رہ کر جام شہادت نوش فرما گئے۔ بعض کتابوں میں یہ بھی لکھا ہے کہ 19 رمضان جمعہ کی رات میں آپ زخمی ہوئے اور 21 رمضان آپ کی شہادت ہوئی۔ آپ کے بڑے فرزند حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی اور آپ کو دفن فرمایا۔ ہماری اللہ تعالی سے دعا ہے اللہ پاک ہمارے پیارے امیر المؤمنین حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پر کروڑوں اربوں رحمتوں کا نزول فرمائے اور ہمیں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جیسا حکمران بار بار نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔